वाओलेन। देखिए, जब वाव से पहले वाले किसी हर्फ के ऊपर ज़बर का इस्तेमाल किया जाए तो उसकी आवाज़ हो जाती है ओ। जैसे यहाँ देखें, अलिफ लिखा है, अलिफ के ऊपर है ज़बर, इसकी आवाज़ क्या होती है? आ, बिल्कुल सही। और जब ये वाव से मिलेगा तो फिर इसकी आवाज़ क्या हो जाएगी? ओ हो जाएगी। हम इसे ऊ तो नहीं बोल सकते, हम इसे बोलेंगे ओ। आवाज़ बन जाएगी ओ। चलें, आप इन हर्फ को पढ़ने की कोशिश कीजिए। हे ज़बर, वाओ, बिल्कुल सही। और फिर क्या है? ज़्वाद। अब आगे देखें, मैंने यहाँ हे की आधी शक्ल बना दी और हे के ऊपर कौन सी अलामत लगी है? ज़बर की, बिल्कुल सही। अब आगे क्या है? वाओ और फिर है ज़्वाद। अब देखते हैं कि इन हरूफ की आवाज़ें क्या होती हैं। बताइए, हे के ऊपर ज़बर है, क्या आवाज़ बन जाएगी? हा। फिर है वाओ, वाओ की आवाज़ है ओ। और फिर ज़्वाद है, ज़्वाद की आवाज़ होती है ज़। तीन आवाज़ें हैं, हा, ओ, ज़। तो अगर तीनों आवाज़ों को आपस में मिला दें तो फिर क्या बन जाएगा? हौज़। हम इसे हूज़ तो नहीं पढ़ सकते ना, हम क्या पढ़ेंगे? हौज़। वाव से पहले हर्फ पर ज़बर है तो इसलिए हम उसको बोलेंगे हौज़। और यहाँ हौज़ की तस्वीर बनी है, ये है हौज़, इसे हम तालाब भी कहते हैं। देखें, ज़मीन पर पत्थर रख के यहाँ पानी जमा किया गया है, इसे कहते हैं हौज़। अच्छा, तो अब आप इन हरूफ को पढ़ें। फे ज़बर, वाओ, जीम, बिल्कुल सही। फे के ऊपर है ज़बर और यहाँ ये क्या लिखा है? ये फे की आधी शक्ल है। फे की आधी शक्ल को वाव से मिलाया और फिर आगे है जीम। अगर हम इसकी आवाज़ें देखें तो क्या होगा? फे ज़बर फा, वाव की आवाज़ होगी ओ और जीम की ज। अब तीनों आवाज़ों को देखते हैं। फा, ओ, ज। मिलाइए आवाज़ों को और लफ्ज़ बोलने की कोशिश करें। फौज, बिल्कुल सही। लफ्ज़ बन जाएगा फौज। हम इसे फूज तो नहीं बोलेंगे ना, क्योंकि फे के ऊपर ज़बर है। फौज। जैसे हमें यहाँ तस्वीर में कुछ फौजी नज़र आ रहे हैं, इनको हम कहते हैं कि ये फौज है, फौज। चलें, तो अब आपको अपने सामने कुछ लफ्ज़ लिखे नज़र आ रहे हैं, इन्हें पढ़ें। हौज़, बिल्कुल सही। हमने ऊपर भी हौज़ का लफ्ज़ पढ़ा। अब आगे देखें। फौज, बिल्कुल सही। फिर क्या है? मौज। आगे क्या लिखा है? नौ। अब आप नीचे की लाइन पढ़ने की कोशिश करें। सौ और गौर, बिल्कुल सही। आगे क्या है? खौफ। और फिर क्या लिखा है? कौम, बिल्कुल सही। अब अगर हम इन सब अल्फाज को देखें तो वाव से पहले वाले हर्फ के ऊपर है ज़बर, तो इसलिए हर लफ्ज़ में आवाज़ आ रही है ओ। क्या आप इस लफ्ज़ को पढ़ सकते हैं? पौधा, बिल्कुल सही। ये है पौधा और यहाँ पौधा की तस्वीर भी बनी है। अब अगला लफ्ज़ पढ़ें। चौड़ा। लफ्ज़ बोला जाएगा चौड़ा। इन दोनों अल्फाज में भी देखें, पहले हर्फ पर ज़बर लगी है तो इसलिए आवाज़ क्या आएगी?
او کی آواز آئے گی، بالکل صحیح۔ اگر ہم لفظ پودا کا توڑ کرنا چاہیں تو کیسے آواز ہوگی؟ پا، او، دا، پورا لفظ بن گیا پودا۔ اب یہاں دیکھیں اور پہلا لفظ پڑھنے کی کوشش کریں۔ کیسے پڑھیں گے؟ دا، اور، دوڑ۔ لفظ بولا جائے گا دوڑ۔ تو اگر میں لفظ دوڑ کے ساتھ الف لگا دیتی ہوں، یعنی الف کا اضافہ کر دیتی ہوں، تو پھر بتائیے کیا لفظ بنے گا؟ دوڑا۔ الف جب ساتھ شامل ہو گیا اس کے ساتھ تو آواز الف کی بھی آئے گی، دوڑا۔ اب آگے دیکھیں، اب لفظ دوڑ کے ساتھ کون سا حرف لکھا ہے؟ واو لکھا ہے۔ تو اگر ہم واو اس کے ساتھ لگا دیتے ہیں تو پھر کیا لفظ بولا جائے گا؟ دوڑو۔ دا، اور، او، دوڑو۔ اب دیکھیں اگر دوڑ کے لفظ کے ساتھ ایک اور حرف لگایا جائے، یہ کیا ہے؟ چھوٹی یہ ہے۔ تو اگر چھوٹی یہ لگا دیا جائے تو پھر کیا لفظ بولا جائے گا؟ دوڑی بولا جائے گا، دوڑی۔ لفظ کیا بن گیا؟ دوڑی۔ اور اگر چھوٹی یہ کو ہٹا کر بڑی یہ لگا دیں تو پھر ہم اس لفظ کو کیسے بول سکتے ہیں؟ دوڑے۔ لفظ بولا جائے گا دوڑے۔ دوبارہ دیکھیے، اگر لفظ دوڑ کے ساتھ الف لگایا جائے تو لفظ بنتا ہے دوڑا، اور اگر ہم واو لگا دیں تو پھر لفظ بولا جائے گا دوڑو۔ اور پھر اگر میں اس کے ساتھ چھوٹی یہ لگا دوں تو پھر لفظ بن جاتا ہے دوڑی۔ اور جب بڑی یہ لگایا جائے، لفظ دوڑ کے ساتھ بڑی یہ لگایا جائے تو پھر لفظ بن جاتا ہے دوڑے۔ تو آپ نے دیکھا کہ ایک لفظ کے ساتھ جب ہم کوئی اور حرف لگا دیں تو ایک نیا لفظ بن جاتا ہے، جیسے یہاں ہم نے 4 نئے لفظ بنانے سیکھے ہیں۔ اچھا، تو اب آپ اس لفظ کو دیکھیں، یہاں کون کون سے حرف ہیں؟ رے، واو، پے اور بڑی ہے۔ بتائیں کون سے حرف کی پہلی، معاف کیجیے گا، آدھی شکل کا استعمال ہوا ہے یہاں؟ پے کی۔ یہاں پے کی آدھی شکل کا استعمال ہے اور باقی سارے حرف پوری شکل میں نظر آ رہے ہیں۔ ہم نے دیکھنا ہے کہ اس کو ہم کیسے بولیں۔ آپ بولنے کی کوشش کیجیے۔ ر، او، پے، اے، روپے۔ لیکن ہم اسے روپے تو نہیں بولتے، ہم کیا بولتے ہیں؟ روپے۔ لفظ بولا جاتا ہے روپے۔ کیا ہم اس لفظ کو ایسے بول سکتے ہیں؟ روپے، روپے؟ نہیں، ہم روپے نہیں بولتے، ہم بولتے ہیں روپے۔ تو یہاں ہمیں واو کی آواز سنائی نہیں دے رہی، رے کے اوپر پیش ہے اور لفظ بولا جا رہا ہے روپے، روپے۔ آپ بھی بولنے کی کوشش کریں، روپے۔ دوبارہ بولیں، روپے۔ تو ہم نے یہاں یہ جانا کہ واو لکھا تو جا رہا ہے لیکن اس کو بولنا نہیں ہے، اس کی آواز نہیں آئے گی۔ رے کے اوپر پیش ہے رو اور پے بڑی ہے پے، روپے، روپے۔ دیکھیے اب نا یہاں 2 لفظ لکھے ہیں، آپ نے ان کو بھی پڑھنے کی کوشش کرنی ہے۔ پہلا لفظ پڑھیں، شوق، بالکل صحیح۔ اب اگلا لفظ پڑھیے،
کون. دیکھیں جب ہم نے یہ دو لفظ بولے ہیں تو کس کی آواز آ رہی ہے؟ او کی آواز بیچ میں سنائی دے رہی ہے. شوق کون. اب آپ نے اس جملے کو پڑھنا ہے تو چلیں پڑھنے کی کوشش کریں. کوثر حوض تک دوڑ کر آئی. بالکل صحیح. اب آپ مجھے سنیں. کوثر حوض تک دوڑ کر آئی. اب دیکھیں آپ کو اپنے سامنے ایک اور جملہ نظر آ رہا ہے. اب آپ اس کو پڑھنے کی کوشش کریں. بولیے. میری بات بالکل صحیح. آگے کیا ہے؟ پر اور غور کر. بالکل صحیح. آپ نے بالکل صحیح پڑھا. اب میں اس جملے کو پڑھتی ہوں اور آپ مجھے سنیں. میری بات پر اور غور کر. چلیں تو اب آپ اس جملے کو پڑھیں. شوکت شوق سے ایک پودا لایا. بالکل صحیح. دوبارہ اس جملے کو آپ پڑھیں. بالکل صحیح. چلیں اب میں اس جملے کو پڑھتی ہوں اور آپ مجھے سنیں. شوکت شوق سے ایک پودا لایا. اچھا تو اب نیچے کا جملہ پڑھیں. خوف مت کھا لوٹ آ. بالکل صحیح. اب آپ مجھے سنیں کہ اس جملے کو کیسے بولا جائے گا. خوف مت کھا لوٹ آ. تو آپ نے سنا کہ میں نے لوٹ آ کو تھوڑا سا وقفے سے بولا ہے. تھوڑا سا ٹھہر کر پھر ہم لوٹ آ پڑھیں گے. میں دوبارہ پڑھتی ہوں. خوف مت کھا لوٹ آ. تو آپ نے بھی اس جملے کو اسی طرح پڑھنے کی کوشش کرنی ہے. اب آپ نے اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھنا ہے اور ساتھ ساتھ پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش کرنی ہے.